अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज की हमारी वीडियो में आपको उन पाकिस्तानी ड्रामास के बारे में बताया जाएगा जो ज़्यादा मशहूर तो नहीं हुए, उनके 1 मिलियन से व्यूज़ ज़्यादा हैं। आखिरकार इन ड्रामास में ऐसा क्या है कि मिलियन से ज़्यादा ड्रामा लवर्स ने इन्हें देखा और सराहा। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ड्रामा सीरियल किस्मत को 3 मिलियन व्यूज़ हासिल करने का एजाज़ हासिल हुआ है। ये ड्रामा 2019 में हम टीवी पर नशर किया गया। ड्रामे की कास्ट में मिनाल खान बतौर सोहा, शर्मीन अली बतौर माहम, शाहीन खान बतौर आसिया शामिल हैं। सोहा की बहन का देवर उससे मोहब्बत करती है, लेकिन सोहा एक और शख्स को पसंद करती है और रियान से तलाक का मुतालिबा करता है, लेकिन उसकी बहन इसे अपना फ़ैसला बदलने पर मजबूर करती है क्योंकि रियान की वालिदा के अलावा इसके घर वालों में से कोई भी इस रिश्ते पर राज़ी नहीं है। लेकिन ये ड्रामा सोहा की बहन के कार हादसे और अपने छोटे बच्चे को पीछे छोड़ जाने के बाद एक और मोड़ लेता है, जिससे सोहा की लाइफ में एक बड़ी तब्दीली आती है और ड्रामा बड़ी तादाद में देखा भी गया। ड्रामा सीरियल दिलरुबा के 7 मिलियन व्यूज़ हैं। दिलरुबा ड्रामे में एक ऐसी लड़की को दिखाया गया जो एक साथ 4 से 5 लोगों से बातें करती है। दिलरुबा की कहानी एक बुलबुली और नौजवान लापरवाह लड़की सनम के गिर्द घूमती कहानी है। इसका किरदार हानिया आमिर ने अदा किया, जो तफरीह और महज जज्बाती लज़्ज़त की खातिर बहुत सारे लोगों के साथ फ्लर्ट करने से लुत्फ़अंदोज़ होती है, ताहम इस दौरान दिल टूटते रहते हैं। आखिरकार सनम करम से मिलती है। ड्रामा सीरियल के इख्तिताम पर सनम एक जिंदा दिल बुलबुली लड़की से एक दर्दमंद और शिकस्ता दिल में तब्दील हो जाती है, जो अपने गैर जिम्मेदाराना रवैये की वजह से न सिर्फ अपने तमाम रिश्ते खो जाते हैं बल्कि उसका बच्चा और घर भी टूट जाता है। ड्रामा सीरियल का इख्तिताम बहुत मुतासिरकुन अंदाज में दिया गया, जिसे नाजरीन ने बहुत सराहा। हानिया ने इंतहाई ताकतवर डायलॉग्स पेश किए, जिसमें ख़वातीन की हालत ज़ार पर रोशनी डाली गई कि दिन के इख्तिताम पर सिर्फ वही जवाबदेह होती हैं कि मैं कतई नज़र इससे पहले कि मर्द पहले नंबर पर क्यों ना हो। ड्रामा सीरियल फांस में ओवरऑल 5 मिलियन से ज़्यादा व्यूज़ हासिल करने में कामयाब रहा है। फांस की कहानी ज़ेबा नामी लड़की के गिर्द घूमती है, जो घरों में काम करने वाली एक मुलाजिमा की बेटी है। ज़ारा नूर ने अपना किरदार बखूबी निभाया। दूसरी जानब शहजाद शेख साहिल नामी लड़के के किरदार में दिखाई दिए, जो बचपन में अपने अमीर वालिदैन के दरमियान होने वाले झगड़ों के बाइस परेशान होता है और तवज्जो हासिल करने के लिए ज़हनी तौर पर माजूर होने का नाटक करता है, मगर जवानी की दहलीज पार करने पर इसका असल चेहरा ज़ेबा और साहिल की वालिदा के सामने आ जाता है, जो निहायत भयानक होता है। साहिल की असलियत जब इसके बाप को मालूम होती है तो वो इसके गुनाह छुपाने के लिए हर मुमकिन कोशिश करता है और अदालत में भी इसे पागल साबित करने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा देता है, लेकिन आखिरकार सच सामने आ जाता है। आखिरी किस्त में अदालत के सीन्स में बोले गए डायलॉग्स काबिल तारीफ़ हैं, जिनमें वालिदैन को अपने बेटों की बचपन से अच्छी तरबियत करने और इनकी गलतियों पर पर्दा डालने की बजाय उन्हें वक्त पर ही सज़ा देने का दर्स दिया गया। फांस की आखिरी किस्त के डायलॉग सुनकर ऐसा लगता है कि कहीं न कहीं नूर मकदम केस के मुलजिम जाहिद जाफ़र के वालिदैन को सुनाए जा रहे हों। ड्रामा सीरियल सबात की बात करें तो इस ड्रामे के भी 5 मिलियन से ज़ायद व्यूज़ हैं। इस ड्रामे में लैला ज़ुबैरी, सिमी राहील और अहमद अली जैसे अदाकारों की परफॉर्मेंस और मावरा हुसैन, सारा खान और उस्मान मुख्तार जैसे नौजवान अदाकारों ने अपने ही फ़न के जौहर दिखाए। ड्रामे की कहानी ख़वातीन किरदारों के गिर्द घूमती है। ड्रामे की कहानी ज़बरदस्त थी। इसमें ख़वातीन और इनकी शख्सी आज़ादी को दरपेश मसाइल की अक्कासी की गई। ड्रामे की कहानी एक अमीर ख़ानदान के गिर्द घूमती है। मिराल फ़रीद एक जवान प्राउडी लड़की है, अपनी ज़िंदगी और ख़ानदान से मुतालिक हर चीज़ को अपने ही इक़्तिदार में रखना चाहती है। ख़ास तौर पर अपने भाई हसन फ़रीद को भी अपने काबू में रखना चाहती है। इसकी कोशिश कितनी कामयाब होती है, ये ड्रामा देखकर जानिएगा। ड्रामा सीरियल लापता के 8+ मिलियन व्यूज़ हैं। ये ड्रामा अपनी पहली किस्त से तनाज़े का शिकार हुआ और आगे चलकर ऐसे कई मनाज़िर आए तो देखने वालों के लिए यादगार थे। इनमें से कुछ तो सोशल मीडिया पर वायरल भी हुए। लापता की कहानी चंद इब्तदाई इक़्तिसाद के बाद कुछ जमूद का शिकार ज़रूर हुई, मगर अच्छी बल्कि बेहतरीन अदाकारी की वजह से ड्रामे की मकबूलियत में कमी नहीं हुई।
ڈرامے کے مرکزی کرداروں میں عائزہ خان، سارہ خان، علی رحمان اور گوہر رشید شامل تھے۔ سارہ خان اور عائزہ خان پہلی مرتبہ ایک ساتھ کسی ٹی وی ڈرامے میں جلوہ گر ہوئے، جس کی وجہ سے یہ نشر ہونے سے پہلے ہی مقبولیت حاصل کر چکا تھا۔ اگر اداکاری کی بات کریں تو عائزہ خان نے اس میں اپنی اداکاری کے نرالے رنگ دکھائے۔ اگرچہ وہ اس سے پہلے بھی متعدد ڈراماز میں منفی کردار ادا کر چکی ہیں، لیکن اس مرتبہ تو انہوں نے دیکھنے والوں کو ششدر ہی کر دیا۔ دوسری جانب ہمیشہ کی طرح سارہ خان اس ڈرامے میں بھی بہت ہی خوبصورت لگیں۔ فلک کا کردار ایک سیدھی سادی لڑکی کا تھا جو صرف اپنی تعلیم پر توجہ دیتی ہے اور بیڈمنٹن کھیلنے کی شوقین ہے، جس میں وہ ملکی سطح پر سونے کا تمغہ حاصل کر چکی ہے۔ سارہ خان کو ان مناظر میں اداکاری کرنے کا زیادہ موقع ملا، جس میں فلک شادی کے بعد دوسرے شہر آ جاتی ہے اور ایک نفسیاتی مریض کے ساتھ زندگی گزار رہی ہے۔ ڈرامہ سیریل دیوار شب۔ دیوار شب کے ویوز 8 ملین ہیں۔ ہدایت کار اقبال حسین کا ڈرامہ دیوار شب عالیہ بخاری کے ناول دیوار شب پر مبنی ہے، جس میں شہزاد شیخ اور سارہ خان مرکزی کردار ادا کر رہے ہیں، جبکہ ڈرامے کی دیگر کاسٹ میں شہروز سبزواری، محسن عباس حیدر، نوشین شاہ، بشریٰ انصاری، اسما عباس اور دیگر شامل ہیں۔ ڈرامے میں دکھایا گیا کہ ستارہ جہاں کی زندگی اس وقت تاریک ہو جاتی ہے جب اس کی بیٹی فیروزہ کسی کے ساتھ بھاگ جاتی ہے۔ اس کی دوسری بیٹی نگینہ کی وہ شادی کر دیتی ہے۔ شادی کے بعد اس کا شوہر وفات پا جاتا ہے۔ 2 بیٹیاں سندل اور گیتی آرا ستارہ جہاں کا کاروبار آگے بڑھاتی ہیں، لیکن وہ اہل نہیں ہوتی۔ ستارہ جہاں اس مشکل وقت میں ایک ایک کر کے اپنے زیورات بیچنا شروع کر دیتی ہے۔ دوسری طرف فیروزہ مر جاتی ہے، لیکن اس کا بیٹا بھی ستارہ جہاں کے در پر ہی پرورش پاتا ہے۔ وہ اس سے کیسے شرافت کی دہلیز پر جاتے ہیں، یہی کہانی کا خلاصہ ہے۔ ڈرامہ سیریل دلہن نے 19 ملین سے زائد ویوز حاصل کیے۔ بہت سے ویورز کو اس ڈرامے کا بالکل نہیں پتہ۔ بظاہر ڈرامے کا نام دلہن ساس اور بہو پر مبنی ڈراماز جیسا ہے، لیکن کہانی اور ہدایت کاری بالکل بھی ویسی نہیں۔ شاید یہی وجہ ہے کہ شائقین جو کچھ الگ دیکھنے کو ترستے رہے ہیں، انہیں جب کچھ الگ ملا تو انہوں نے اسے ہاتھوں ہاتھ خرید لیا۔ دلہن ایک لڑکی عمل یعنی کہ سنبل اقبال کی کہانی ہے، جو اپنی سوتیلی ماں اور بہن بھائیوں کے ساتھ رہتی ہے۔ اس کے باپ محمد احمد کو اس کے مستقبل کی فکر ستائی رہتی ہے، اس لیے جو ہی اسے کوئی اچھا رشتہ ملا، اس کی وہاں چپکے سے شادی کر دیتا ہے۔ دراصل شادی ایک ڈھونگ تھی جو دولہا میکال یعنی کہ سمی خان اور اس کے دوست ماموزاد بھائی کے درمیان ایک شرط کا نتیجہ تھی۔ معاملے کو شادی تک لانا میکال کی ذمہ داری تھی، جس کے بعد شامیر کی گاڑی میکال کی اور دلہن شامیر کی ہو گئی۔ اس کے بعد شادی والے دن شامیر کو زخمی کر کے عمل فرار تو ہو جاتی ہے، مگر جب اس کے ماں باپ کو پتہ چلا تو صدمے کی وجہ سے وہ انتقال کر گئے، جبکہ میکال کو بعد میں احساس ہوتا ہے کہ اس نے عمل کے ساتھ اچھا نہیں کیا، لیکن اس کی منگیتر خود شامیر کی بہن یعنی کہ مشل خان ہے۔ ڈرامہ سیریل عشق ہے۔ عشق ہے ایئر وائی ڈیجیٹل کا ڈرامہ سیریل تھا، جس نے شہرت کی بلندیوں میں مشہور ڈرامہ سیریل ارطغرل غازی کو بھی پیچھے چھوڑ دیا۔ یہ مقبول ترین سیریلز میں سے ایک تھا۔ ایئر وائی ڈیجیٹل پر نشر ہونے والے ڈرامے عشق ہے کی پہلی اور دوسری قسط نے ویورز کے حساب سے ٹرک ڈرامہ سیریل ارطغرل غازی کو بھی پیچھے چھوڑ دیا۔ ڈرامے میں دانش تیمور پہلی بار منال خان کے ساتھ مرکزی کردار ادا کر رہے ہیں۔ دانش تیمور اور منال خان ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں، مگر منال خان کے اہل خانہ اس محبت کے خلاف ہوتے ہیں۔ جب منال کے گھر والوں کو معلوم ہوتا ہے کہ وہ دانش تیمور سے محبت کرتی ہیں تو وہ ان پر سختی کرتے ہیں اور کہتی ہیں کہ کیا ایک اچھی بیٹی کو محبت کی اجازت نہیں ہوتی۔ گھر والوں سے چھپ کر دانش تیمور اور منال خان نکاح کر لیتے ہیں۔ گھر والے بھی منال کی رخصتی کسی اور سے کرتے ہیں اور دانش تیمور گاڑی میں بیٹھے یہ سب دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ ڈرامہ سیریل تم ہو وجہ 5 ملین ویوز حاصل کرنے میں کامیاب رہا۔ ڈرامہ ہوس، جھوٹ، دھوکہ دہی اور مکافات عمل کی کہانی ہے۔ ڈرامے کی کہانی سمینہ اعجاز کی ہے، ڈائریکشن سائمہ وسیم کی ہے۔ تم ہو وجہ منصور احمد غفور اور منصور کے چھوٹے بھائی مراد احمد کے گھرانوں سے جڑی ایک کہانی ہے۔ منصور احمد کا گھرانہ، ان کی اہلیہ صاحبہ، بیٹیاں چندہ اور ستارہ اور بیٹے زین اور بابر ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں اور یہ ایک عام سا خوشحال متوسط طبقے سے تعلق رکھنے والا خاندان ہے، مگر چندہ کی ایک غلطی نے سب کچھ بکھیر کر رکھ دیا۔ یہ ایک ایسی غلطی جس نے نہ صرف پورے خاندان کو جھنجھوڑا بلکہ ان کے خاندان کے مذموم منصوبے اور ذاتی رنجشیں رکھنے والے مفاد پرستوں کے سامنے بھی بے بس کر دیا۔ ڈرامہ سیریل میرے ہم نشیں 10 ملین ویوز کراس کر چکا ہے۔
یہ ایک دلکش کہانی ہے جس نے ناظرین کو اسکرین سے جوڑے رکھا۔ اس ڈرامے کی کہانی نے لوگوں کو بہت ہی زیادہ حیران کر دیا۔ ڈرامے میں آپ خجستہ نامی لڑکی دیکھیں گے جو بہت ذہین ہے۔ اس کا تعلق ایک قدامت پسند اور روایتی خاندان سے ہے جس کا تعلق پہاڑی علاقوں سے ہے۔ ڈاکٹر بننے کا اس کا ایک جذبہ بچپن کے صدمے سے پیدا ہوا جب اس نے اپنی ماں کو کھو دیا تھا۔ صحت کی دیکھ بھال کی خدمات میں انقلاب لانے کے لیے خجستہ امیدوں اور خوابوں سے بھرپور لڑکی ہے۔ دوسری طرف خجستہ کا کزن درخائی مغرور آدمی ہے جس کی پسماندہ سوچ اسے خجستہ کی اعلیٰ تعلیم کے بارے میں شکوک پیدا کرتی ہے۔ اسی وجہ سے ڈاکٹر بننے کے بعد خجستہ اپنے چیلنجز پر کام کرنے کے لیے بہت زیادہ سیریس بھی ہے اور اپنے باقی لوگوں سے کافی مختلف بھی۔ آپ کو یہ ڈرامہ کیسا لگا؟ ہمیں کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔